दोस्त और होस्ट इज़्मा बतूल आज के इस प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल करती हूँ। फिल्म इंडस्ट्री जो दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे ज़्यादा मुतहर्रिक सनतों में से एक है, तवील अरसे से मुतनौवे सकाफ़तों, ज़ुबानों और फ़नकाराना रवायात का पिघलने वाला मरकज़ रही है। बॉलीवुड को तश्कील देने वाले बहुत से असरात में उर्दू अदब को एक ख़ास मकाम हासिल है। इस सनत में इसका किरदार बहुत गहरा है, ख़ास तौर पर स्क्रिप्ट राइटिंग, गीत और मुकालमे के मैदान में, जहाँ उर्दू ज़ुबान की खूबसूरती और इजहार ने एक अनमिट निशान छोड़ा है। फ़ारसी, अरबी और मकामी हिंदुस्तानी ज़ुबानों के संगम से पैदा होने वाली ज़ुबान उर्दू सदियों से अदबी इजहार का ज़रिया रही है। इस ज़ुबान की शायराना फ़ितरत ने जज्बात, ताल और इस्तारा पर ज़ोर देते हुए इसे हिंदुस्तानी सिनेमा में कहानी सुनाने के लिए एक मिसाली इंतखाब बना दिया। 1930 और 1940 की दहाई में बॉलीवुड के इब्तिदाई दिनों से उर्दू फिल्म इंडस्ट्री की ज़ुबान बन गई, न सिर्फ अवाम में इसकी वसी तफ़हीम की वजह से, बल्कि गहरी जज्बाती बारीकियों को बयान करने की सलाहियत की वजह से भी। 1940 की दहाई से लेकर 1960 की दहाई तक फैले बॉलीवुड के सुनहरी दौर में उर्दू में लिखी और स्क्रिप्ट की गई फिल्मों का गलबा रहा। सादत हसन मंटो, ख्वाजा अहमद अब्बास और कमाल उमरोही जैसे लेजेंडरी स्क्रिप्ट राइटर्स ने हिंदुस्तानी सिनेमा के कुछ यादगार मुकालमे और कहानियाँ तैयार की। मंटो, जो अपनी दिलकश मुख्तसर कहानियों के लिए जाने जाते हैं, ने बॉलीवुड स्क्रिप्ट में हकीकत पसंदी और गहराई का एहसास पैदा किया। उनके काम ने इस वक्त के समाजी और सियासी माहौल, ख़ास तौर पर हिंदुस्तान की तकसीम की अक्कासी की और सामेईन ने गहरी गूंज सुनाई दी। ख्वाजा अहमद अब्बास, जिन्होंने आवारा 1951 और श्री 420 1955 जैसी क्लासिक फिल्मों के स्क्रिप्ट लिखे, ने अपने स्क्रीन प्ले को समाजी हकीकत पसंदी और जज्बाती ड्रामे के इम्तिजाज के साथ शामिल किया, जिसमें आम आदमी की जिदोजहद और उमंगों को बयान करने के लिए उर्दू का इस्तेमाल किया गया। कमाल उमरोही, शायराना मुकालमे के माहिर, ने पाकीज़ा 1972 जैसी फिल्मों में हिस्सा लिया, जहां उर्दू ज़ुबान ने स्क्रिप्ट को गीत के फ़िल्म की सतह तक पहुंचाया। शायद बॉलीवुड में उर्दू अदब का सबसे अहम हिस्सा फ़िल्मी नग़मों के दायरे में है। उर्दू ज़ुबान अपनी फ़ितरी मूसीक़ी और शायराना रवायत के साथ बॉलीवुड मूसीक़ी की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। साहिर लुधियानवी, मजरू सुल्तानपुरी और कैफ़ी अज़मी जैसे मशहूर नग़मा निगारों ने उर्दू शायरी को इस्तेमाल करते हुए ऐसे गीत तख्लीक किए जो उनकी कशिश में लाजवाल है। अगरचे हालिया दहाइयों में बॉलीवुड में उर्दू का गलबा कम हुआ है, लेकिन इसका असर वाज़ेह है। उर्दू का गीत निगारी का मेयार आज के नग़मा निगारों और स्क्रिप्ट राइटर्स को मुतासिर करता है। जब तक है जान 2012 और ए दिल है मुश्किल 2016 जैसी फिल्मों में ऐसे गाने और मुकालमे शामिल हैं जो उर्दू शायरी की रवायत पर बहुत ज़्यादा असर अंदाज होते हैं। मज़ीद बरह मकबूल सकाफ़त में उर्दू शायरी की क्लासिकी शक्लों जैसे गज़ल और नज़मों में दिलचस्पी के दोबारा उभरने से बॉलीवुड मूसीक़ी में इस ज़ुबान की एक नई तारीफ़ हुई है। जावेद अख्तर और गुलजार जैसे नग़मा निगारों ने इस रवायत को ज़िंदा रखा है और उर्दू की लाजवाल खूबसूरती के साथ मुआसिर मौज़ूआत का इम्तिजाज किया है। साहिर लुधियानवी अपने तेज़, समाजी तौर पर बाशऊर गीतों के लिए जाने जाते थे, जो अक्सर मोहब्बत, इनकलाब और इंसानियत के मौज़ूआत से भरे होते थे। उनका काम अपनी गहराई और अदबी मेयार की वजह से नुमायाँ था। वो पहले एक शायर थे और उसकी अक्कासी उनके गीतों की दौलत से होती है। काबिल ज़िक्र काम, पियासा 1957, जिन्हें नाज है हिंद पर, और जाने वो कैसे लोग जैसे गानों ने दर्दनाक, दिल दहला देने वाली शायरी के ज़रिए मुआशरती मसाइल पर तनकीद करने की उनकी सलाहियत का मुज़ाहिरा किया। कभी कभी फिल्म 1976 का टाइटल गाना कभी कभी मेरे दिल में बॉलीवुड के सबसे मशहूर रोमानवी गानों में से एक है, जो लाजवाल रोमानियत के साथ पुरानी यादों का इम्तिजाज करता है। उनके दीगर गीतों में सोने की चिड़िया, काजल, नील कमल, गुमराह, वक्त, धूल का फूल, दस्तान, ताज महल, बरसात की रात, गज़ल, शगुन और दीगर शामिल हैं। साहिर के गीतों में अक्सर एक पैगाम होता था, चाहे वो मोहब्बत, ज़िंदगी या समाजी नाइंसाफ़ी के बारे में हो। उनके गीत अपनी गहराई और शायर की पेचीदा जज्बात और मुआशरती मसाइल को सादा लेकिन गहरे अल्फाज में कैद करने की सलाहियत की वजह से गूंजते रहते हैं।
میرے خوابوں کے جھروکوں کو سجانے والی میرے خوابوں کے جھروکوں کو سجانے والی تیرے خوابوں میں کہیں میرا گزر ہے کہ نہیں پوچھ کر اپنی نگاہوں سے بتا دے مجھ کو پوچھ کر اپنی نگاہوں سے بتا دے مجھ کو کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے کہ جیسے تجھ کو بنایا گیا ہے میرے لیے کہ جیسے تجھ کو بنایا گیا ہے میرے لیے یہ زندگی تیری زلفوں کی نرم چھاؤں میں گزرنے پاتی تو شاداب ہو بھی سکتے تھے گزرنے پاتی تو شاداب ہو بھی سکتے تھے۔ شکیل بدایونی اپنی فصیح اور سریلی شاعری کے لیے جانے جاتے تھے جس میں اکثر روحانی اور فلسفیانہ رنگ ہوتا تھا۔ موسیقار نوشاد کے ساتھ ان کے تعاون نے بالی ووڈ کی تاریخ کے کچھ یادگار ترین گانے تیار کیے۔ مغل اعظم 1960 میں پیار کیا تو ڈرنا کیا اور موہ پنگھاٹ پہ جیسے گانے آج بھی اپنی گیت کی خوبصورتی کے لیے مشہور ہیں۔ بیجو باورا 1952 گانے امن ترپت ہری درشن اور وہ دنیا کے رکھوالے اپنے عقیدت چھوٹیے جوش اور جذباتی شدت کے لیے مشہور ہیں۔ شکیل کے گیت لازوال ہیں، ان کی پاکیزگی، روحانی گہرائی اور گیت کے فضل کی وجہ سے مشہور ہیں۔ ان کا کام فلم سازوں اور موسیقی سے محبت کرنے والوں دونوں کو یکساں طور پر متاثر کرتا ہے۔ ایک نغمہ نگار کے طور پر مجروح سلطان پوری کی متنوع صلاحیتوں نے انہیں رومانوی گانوں سے لے کر انقلابی ترانوں تک مختلف قسم کے گانوں میں مہارت حاصل کرنے کا موقع فراہم کیا۔ وہ بالی ووڈ میں سب سے زیادہ عرصے تک خدمات انجام دینے والے نغمہ نگاروں میں سے ایک تھے، جن کا کیریئر 5 دہائیوں پر محیط تھا۔ بازی 1951 تدبیر سے بگڑی ہوئی تقدیر نے یادگار گانے تیار کرنے کی اپنی ابتدائی صلاحیت کا مظاہرہ کیا۔ دوستی 1966 چاہوں گا میں تجھے اور راہی مانوا دکھ کی چنتا جیسے گانے دوستی اور استقامت کے ترانے بن گئے۔ ان کی خدمات میں میرے صنم پھر وہی دل لایا ہوں CID تیسری منزل پتھر کے صنم چراغ دستک ہم کسی سے کم نہیں اور دیگر شامل ہیں۔ قیامت سے قیامت تک 1988 گانا او پاپا کہتے ہیں نوجوانوں کا ترانہ بن گیا جو نئی نسلوں سے جوڑنے کی ان کی صلاحیت کی عکاسی کرتا ہے۔ مجروح کے کام کو اس کی مطابقت پذیری اور لازوال اپیل کی وجہ سے جانا جاتا ہے۔ شاعرانہ سالمیت کو برقرار رکھتے ہوئے وقت کے ساتھ چلنے کی ان کی صلاحیت نے انہیں صنعت میں ایک لیجنڈ بنا دیا۔ بازار کی طرح بازار کی طرح حسرت جے پوری اپنے ساتھی شنکر جے کشن کے ساتھ اپنے رومانوی اور ہلکے پھلکے گانوں کے لیے جانے جاتے تھے۔
उनके गीत सादा मुताल्लिका थे और अक्सर बातचीत का लहजा रखते थे, जिसकी वजह से वो अवाम में इंतहाई मकबूल हो जाते थे। काबिल ज़िक्र काम बरसात 1949 उनके पहले गाने जिया भी करार है ने एक तवील और कामयाब करियर का आगाज़ किया। आवारा 1951 आवारा हूँ और घर आया मेरा परदेसी जैसे गाने लाजवाल क्लासिकी बन गए। संगम 1966 गाना ये मेरा प्रेम पत्तर पढ़कर इसादा दिल्ली अल्फाज के साथ गहरे जज्बात को बयान करने की उनकी सलाहियत की अलामत है। विरासत हसरत जयपुरी के गानों में एक लाजवाल खूबी है, ख़ास तौर पर रोमांस और उससे वाबस्ता खुशियों और गमों की तस्वीर कशी में। उनके काम को इसकी गीत की सादगी और जज्बाती गूंज की वजह से सराहा जाता है। राजा मेहदी अली खान अपने जज्बाती और दिलकश गीतों की वजह से जाने जाते थे। अगरचे उनका करियर निस्बतन मुख्तसर था, लेकिन उनके काम ने बॉलीवुड मौसीकी पर देरपा असर छोड़ा। राजा मेहदी अली खान के काम को इसकी जज्बाती गहराई और गीत के मेयार की वजह से सराहा जाता है। उनके गाने, ख़ास तौर पर वो जो गम और तड़प की अक्कासी करते हैं, एक लाजवाल कशिश रखते हैं। राजेंद्र कृष्ण एक बेहतरीन नगमा निगार और स्क्रीन राइटर थे, जो गहरे जज्बाती से लेकर हल्के फुल्के और खेल कूद तक के गाने लिखने की सलाहियत के लिए जाने जाते थे। उनकी मुतनव्वे सलाहियतों और ज़ुबान पर उबूर ने उन्हें ऐसे गीत लिखने का मौका दिया जो वसी सामीन को पसंद आए, जिससे वो अपने दौर में बॉलीवुड में सबसे ज़्यादा मांग वाले नगमा निगारों में से एक बन गए। अनारकली 1953 गाने ये ज़िंदगी ओसी की है और मोहब्बत ऐसी धड़कन है क्लासिकी हैं, जो गीत लिखने की उनकी सलाहियत को ज़ाहिर करते हैं, जिसने तारीख़ी रोमांस के मिजाज और जज्बात को मुकम्मल तौर पर गिरफ्त में लिया है। बम्बे का बाबू 1960 गाना चल रही सजनी सादा लेकिन ताकतवर बोल के ज़रिए गहरे जज्बात को ज़ाहिर करने की उनकी सलाहियत की एक मिसाल है। 1957 हमसे आया ना गया। भाभी 1957 चल ओले जा रे पंछी, चली चली रे पतंग अदालत 1958 यूं हसरतों के दाग, इनको ये शिकायत है ज़मीन से आसमान पर उठाकर। राजेंद्र कृष्ण के काम को इसकी जज्बाती गहराई और गीत की खूबसूरती के लिए याद किया जाता है। मुख्तलिफ असनाफ और मिजाज के मुताबिक ढलने की उनकी सलाहियत ने उन्हें एक वर्सटाइल नगमा निगार बना दिया, जिनके गानों को मौसीकी से मोहब्बत करने वालों की तरफ से अब भी पसंद किया जाता है। बॉलीवुड में उनकी शिराकत अहम है, एक करियर के साथ जो 3 दहाइयों पर मुहित है, जिसके दौरान उन्होंने हिंदुस्तानी सिनेमा के कुछ यादगार तरीन गाने लिखे। शम्स बिहारी अपने रोमानवी और खेल कूद के गीतों के लिए जाने जाते थे, जिसने सामेईन को पसंद किया। वो दिलकश और यादगार गाने लिखने का हुनर रखते थे, जो चार्ट टॉप पर बन गए। कजरह मोहब्बत वाला, किस्मत, न ये चांद होगा, शर्त, फिर मिलोगी कभी, ये रात फिर ना आएगी, दीवाना हुआ बादल, कश्मीर में प्यार का राही हूँ, एक मुसाफिर एक हसीना। एस.एच. बिहारी के गानों को उनकी रोमानवी दिलकशी और गीत की खूबसूरती के लिए याद किया जाता है। मकबूल और शायराना दोनों तरह के गाने तैयार करने की उनकी सलाहियत ने उन्हें मौसीकी से मोहब्बत करने वालों में पसंदीदा बना दिया। कैफी आज़मी 14 जनवरी 1919 उत्तर प्रदेश में पैदा हुए। वो एक इनकलाबी शायर, एक समाजी कारकुन और हिंदुस्तान में तरक्की पसंद मुसन्निफीन की तहरीक में एक नुमाया शख्सियत थे। सिनेमा और उर्दू शायरी में उनकी खिदमात बेपनाह हैं और उनका काम नस्लों को मुतासिर करता है। कैफी कम उम्री में ही शायरी की तरफ राग़िब हो गए थे। उन्होंने अपनी पहली गज़ल सिर्फ 11 साल की उम्र में लिखी थी। इस वक्त के समाजी और सियासी माहौल, ख़ास तौर पर कम्युनिज़्म के उरूज और हिंदुस्तानी आज़ादी की तहरीक से मुतासिर है कर आज़मी की शायरी आम लोगों, समाजी इंसाफ और मसावात के लिए गहरी तशवीश की अक्कासी करने लगी। कैफी की सिनेमा में एंट्री ने उनकी ज़िंदगी में एक नए बाब की निशानदेही की। वो 1940 की दहाई में मुंबई चले गए और फिल्मों के लिए गीत लिखना शुरू किया। उनके बोल सिर्फ गीत नहीं थे, बल्कि शायराना इजहार थे, जिन्होंने फिल्मों के को मालामाल किया। उनके काम में सादगी और गहराई का एक अनोखा इम्तिजाज था, जो अक्सर उनके सोशलिस्ट नज़रियात की अक्कासी करता था। गुरुदत्त, चेतन आनंद और हेमंत कुमार जैसे फिल्म साजों के साथ आज़मी के ताउन के नतीजे में बॉलीवुड के कुछ यादगार तरीन गाने सामने आए।
مثال کے طور پر گرودت کی فلم کاغذ کے پھول کا گانا اوقت نے کیا حسین ستم اوقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ایک دلفریب خوبصورت عکاسی کرتا ہے، اور حقیقت کا گانا کر چلے ہم فدا ان فوجیوں کو خراج عقیدت ہے جو ملک کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ ہیر رانجھا میں ان کا کام فلم میں شاعرانہ مکالموں کی وجہ سے منفرد ہے۔ کیفی اعظمی تھیٹر سے بھی وابستہ تھے اور انہوں نے ایسے ڈرامے لکھے جن میں سماجی مسائل کو اجاگر کیا گیا تھا۔ ان کے ڈرامے کو فلم گرم ہوا 1973 میں ڈھالا گیا تھا، جس میں تقسیم ہند کے بعد کی جدوجہد کو دکھایا گیا تھا۔ کیفی اعظمی صرف شاعر اور نغمہ نگار نہیں تھے، وہ ایک پرعزم سماجی کارکن بھی تھے۔ وہ سماجی تبدیلی لانے کے لیے تعلیم کی طاقت پر یقین رکھتے تھے اور معاشرے کے پسماندہ طبقوں کی ترقی کے لیے انتھک کام کرتے تھے۔ اعظمی کی بیٹی شبانہ اعظمی ایک مشہور اداکارہ اور کارکن ہے۔ ایوارڈز اور اعزازات کیفی اعظمی کو ادب اور سنیما میں ان کی خدمات کے لیے متعدد ایوارڈ ملے۔ انہیں 1974 میں حکومت ہند کی جانب سے پدم شری ساہتیہ اکاڈمی ایوارڈ برائے اردو اور مہاراشٹر گورو ایوارڈ سے نوازا گیا۔ گلزار پیدائشی نام سمپورن سنگھ کالرا اردو شاعری اور بالی ووڈ دونوں میں ایک قد آور شخصیت ہے جو ہندوستانی ادب اور سنیما میں اپنی گہری اور گیت کی خدمات کے لیے مشہور ہے۔ ان کا کام اردو شاعری کی حساسیت کو بالی ووڈ کی عوامی اپیل کے ساتھ ملاتا ہے، جس سے وہ ہندوستان کے سب سے زیادہ پسندیدہ اور قابل احترام فنکاروں میں سے ایک بن جاتے ہیں۔ اردو شاعری کی جدیدیت: گلزار روایتی اردو شاعری کو مؤثر رنگ دینے کے لیے جانے جاتے ہیں۔ ان کے اشعار اکثر پیچیدہ انسانی جذبات، رشتوں اور روزمرہ زندگی کی باریکیوں کی کھوج لگاتے ہیں۔ ان کی شاعری اس کی سادگی، گہرائی اور استعاروں کے استعمال کی خصوصیت ہے جو اسے قابل رسائی لیکن گہرا بناتی ہے۔ موضوعات اور انداز: گلزار کی شاعری میں اکثر محبت، محرومی، پرانی یادوں اور وقت گزرنے کے موضوعات شامل ہوتے ہیں۔ ان کی تصویر اور علامت کا استعمال لطیف لیکن حوصلہ افزا ہے، جس سے قارئین کو ان کے الفاظ سے گہرا رابطہ قائم کرنے کا موقع ملتا ہے۔ وہ پیچیدہ جذبات کو اس انداز میں بیان کرنے کی انوکھی صلاحیت رکھتے ہیں جو دل اور دماغ دونوں کے ساتھ گونجتا ہے۔ اثر و رسوخ اور وراثت: گلزار نے شاعروں اور نغمہ نگاروں کی نسلوں کو متاثر کیا ہے۔ ادبی حلقوں میں ان کے کام کا اکثر حوالہ دیا جاتا ہے اور وہ ہندوستان میں اردو شاعری کے تحفظ اور فروغ میں ایک اہم شخصیت ہے۔ نغمہ نگار: گلزار نے بالی ووڈ کی تاریخ کے کچھ یادگار ترین گانے لکھے ہیں۔ ان کے گیت اپنے شاعرانہ معیار کی وجہ سے جانے جاتے ہیں، جو اکثر فلسفے، جذبات اور بیانیے کا امتزاج کرتے ہیں۔ تجھ سے ناراض نہیں زندگی، تیرے بنا زندگی سے جیسے گانے کلاسیکی ہیں جنہیں ناظرین کی جانب سے بے حد پسند کیا جاتا ہے۔ اسکرین رائٹر اور ڈائریکٹر: نغمہ نگار کے طور پر اپنے کام کے علاوہ گلزار نے اسکرین رائٹر اور ڈائریکٹر کے طور پر بھی اہم خدمات انجام دی ہیں۔ ان کی فلمیں جیسے آندھی 1975، موسم 1975 اور اجازت 1987 اپنی باریک کہانی اور مضبوط کردار نگاری کے لیے مشہور ہے۔ یہ فلمیں اکثر انسانی رشتوں اور معاشرتی مسائل کے موضوعات کی کھوج لگاتی ہیں، جس میں شاعرانہ حساسیت ہوتی ہے جو واضح طور پر گلزار ہے۔ اپنے کیریئر کے دوران گلزار نے متعدد اعزازات حاصل کیے ہیں، جنہیں متعدد قومی فلم ایوارڈز، فلم فیئر ایوارڈز اور سلم ڈاگ ملینئر 2008 سے اوجی ہو کے لیے بہترین اوریجنل گانے کا اکیڈمی ایوارڈ شامل ہے۔ ان کے کام کو نہ صرف ہندوستان نے بلکہ بین الاقوامی سطح پر بھی تسلیم کیا گیا ہے، جس نے عالمی ثقافتی آئیکون کے طور پر ان کی جگہ کو مستحکم کیا ہے۔ گلزار کی اردو شاعری کی ادبی خوبصورتی کو بالی ووڈ موسیقی کی مقبولیت کے ساتھ ضم کرنے کی صلاحیت نے انہیں ایک منفرد شخصیت بنا دیا ہے جو اعلیٰ آرٹ اور مقبول ثقافت کے درمیان فرق کو ختم کرتی ہے۔ ان کے گیت اکثر ناظرین کو اردو زبان اور شاعری کی خوبصورتی سے متعارف کراتے ہیں اور ہندوستانی سنیما کے ثقافتی تانے بانے کو مالا مال کرتے ہیں۔ گلزار کی خدمات نے اردو شاعری اور بالی ووڈ دونوں پر ایک انمٹ نشان چھوڑا ہے، جس نے انہیں ایک محبوب شخصیت بنا دیا ہے جنہوں نے ہندوستان کی ادبی اور سنیما کی روایات کو مالا مال کیا ہے۔ علی ماراں کے محلے کی وہ پیچیدہ دلیلوں کی سی گلیاں، سامنے ٹال کے نکڑ پہ بٹیروں کے قصیدے، گڑ گڑاتی ہوئی پان کی پیکوں میں وہ داد، وہ واہ واہ، چند دروازوں پہ لٹکے ہوئے بوسیدہ سے کچھ ٹاٹ کے پردے، ایک بکری کے ممیانے کی آواز،
اور دھندلائی ہوئی شام کے بے نور اندھیرے ایسے دیواروں سے منہ جوڑ کے چلتے ہیں یہاں، چوڑی والان کے کٹرے کی بڑی بی جیسے اپنی بجھتی ہوئی آنکھوں سے دروازے ٹٹولے۔ اسی بے نور اندھیری سی گلی قاسم سے ایک ترتیب چراغوں کی شروع ہوتی ہے، ایک قرآن سخن کا صفحہ کھلتا ہے، اسد اللہ خان غالب کا پتہ ملتا ہے۔ دیکھیے گلزار صاحب، اس زبان کو اور اس انداز کو پسند کرنے والے لاکھوں کروڑوں لوگ ہیں اس ملک میں، لیکن ایک زبان اپنی موت مر رہی ہے، اس کی اسکرپٹ مر چکی ہے، قریب مر چکی ہے۔ آپ خود ایک مدرسے یا کسی مولوی سے آپ ریفرنس آتا ہے کہ آپ پڑھے جی، اور آپ شاید جو فارسی رسم الخط ہے وہ استعمال بھی کرتے ہیں۔ جی ہاں، میں اسی میں لکھتے ہیں آپ، لیکن اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ دھیرے دھیرے یہ زبان ایک آرکائیونگ کی چیز، ایک ایگزاٹک پلیزر آپ کو دیتی ہے، لیکن اس کا کوئی سرپرست نہیں ہے؟ نہیں، میں اس بات سے متفق نہیں ہوں۔ کچھ ہمیں کچھ نوحہ گری کی عادت بھی ہے، ہم روتے رہتے ہیں اور بڑا اچھا لگتا ہے روتے ہوئے، شکایت کرتے ہوئے، یہ نہیں ہے۔ ایک لل پیریڈ اور ایک ڈیفیسٹ پیریڈ اردو کا ضرور آیا تھا، اور اس کے بعد ہندی کا بھی آیا۔ جب اسے زبردستی یا تو فارسیت میں تبدیل کیجئے اور یا سنسکرت میں تبدیل کیجئے، جو بڑا غلط ایٹیچیوڈ تھا۔ بڑی زبانیں اپنا راستہ خود بنا لیتی ہیں اور عوام میں زندہ رہتی ہیں۔ اگر وہ سانس لینا بند کر دیں تو پھر انہیں کلاسک بنا کے ایٹک میں رکھ دیا جاتا ہے، طاق پہ رکھ دیا جاتا ہے، جو روزمرہ کی زبان میں نہیں ہے، لیکن ان زبانوں کا درجہ کم نہیں ہوتا، جیسے زبان سنسکرت۔ لیکن اردو زندہ زبان ہے اور اردو امبائب کرتی ہے تمام زبانوں سے۔ اردو پوری طرح سے زندہ ہے، خاص طور پر عوام کا میڈیم جو فلم ہے، جس میں 70 to 80% زبان جو ہے وہ اردو ہے جو بولی جا رہی ہے، اور ذرا غور سے سنیے، بالکل وہی زبان ہے۔ پاکستان کو ایک دفعہ، پہلی دفعہ ایک وطن مل گیا اردو کو، تو کمی کس بات کی ہے؟ ایک پورا ملک مل گیا جو اردو کے پاس کبھی بھی نہیں تھا۔ صرف کمی ہے اس رسم الخط کی جو کم ہوتی جا رہی ہے، اور اس تلفظ کی۔ اگر پنجابی کے پاس 2 رسم الخط ہو سکتے ہیں تو اردو کو دوسرا رسم الخط اگر زبان بچا سکتے ہیں اس سے تو کیوں نہ دے دی، کیوں نہ منظور کر لیجئے، پڑھ لیجئے آپ۔ لیکن کوئی اردو کا ادیب نہیں ہے جو آپ کو دیوناگری میں آج نہیں ملے گا۔ وہ اردو کی محبت ہے لوگوں کی، عوام کی، اور وہ زندہ رہے گی۔ اگر زبان بچی رہی تو اس کا رسم الخط بھی زندہ رہے گا، وہ مر نہیں سکتا۔ میں، شاید آپ اوور آپٹمسٹک ہیں، لیکن میں امیدوار ہوں۔ مجھے معلوم ہے کہ رسم الخط بھی بچے گا، اور یہ زبان تو ہے۔ اور پچھلے 5-10 سال میں اردو پبلیکیشنز کتنی بڑی ہیں، آپ نے غور کیا اس بات پہ؟ کتنے رسالے نکل رہے ہیں۔ شکایت کر لینا صحیح ہے، لیکن سرکار نے اس کے لیے مدد بھی کی ہے کہ آج کا اردو اخبار کمپیوٹرائزڈ ہے۔ جو آپ ٹائمز آف انڈیا میں پڑھیں گے وہ انقلاب میں بھی پڑھ لیں گے۔ وہ نہیں ہے کہ جب پہلے انگریزی اخباروں سے لے کے کتابت کرنی پڑتی تھی، وہ نہیں ہے۔ تو اردو ایسا نہیں ہے کہ اردو مر رہی ہے، میں اس بات سے متفق نہیں ہوں۔ لہجے الگ، آپ آئیں، آپ تشریف رکھیں، آپ ہمارے ساتھ کھانا کھائیں۔ وہ لہجہ ہے جو پنجابی اور پشتو کے ملنے سے پاکستان میں ہو گیا اردو کا۔ آپ کہتے ہیں آپ آئیے، تشریف رکھیے، ہمارے ساتھ کھانا کھائیے۔ آپ آج بھی لکھنؤ جو ہماری کلاسیکی زبان ہے، آپ اس کے محاورے استعمال کرتے ہیں، لیکن ایک نیا، آپ کیسے انکار کر سکتے ہیں کہ دوسری زبانوں کا اثر نہیں پڑے گا؟ جس طرح پاکستان میں پنجابی، پشتوں کا اثر، سندھی کا اثر پڑ رہا ہے، ہمارے ہاں ہندی، بھوجپوری اور دوسری زبانیں، ان کا اثر پڑ رہا ہے ہندوستانی زبانوں کا، اور اردو اپنی شکل پھر سے لے رہی ہے۔ میں بہت امیدوار ہوں، پتہ نہیں آپ مایوس ہیں تو کہہ نہیں سکتا۔ بہت بہت شکریہ گلزار صاحب، آپ نے ہمارے لیے اتنا وقت دیا۔ بالی ووڈ کے معروف نغمہ نگار اور اسکرین رائٹر جاوید اختر کا کیریئر کئی دہائیوں پر محیط ہے۔ اپنے گہرے اور شاعرانہ گیتوں کے لیے مشہور اختر نے بالی ووڈ موسیقی اور کہانی سنانے کے ارتقاء میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ ان کے کام کی خصوصیت اس کی گہرائی، ورسٹائلٹی اور انسانی جذبات اور معاشرتی مسائل کی باریکیوں کو پکڑنے کی صلاحیت ہے۔
जावेद अख्तर 17 जनवरी 1945 को ग्वालियर में पैदा हुए। उनके वालिद जान निसार अख्तर उर्दू के मशहूर शायर थे। जावेद अख्तर ने सबसे पहले 1970 की दहाई में सलीम खान के साथ मशहूर स्क्रीन राइटिंग जोड़ी सलीम जावेद के हिस्से के तौर पर शोहरत हासिल की। उन्होंने मिलकर बॉलीवुड की कहानी में इनकलाब बर्पा किया और अमिताभ बच्चन ने जंजीर, दीवार और शोले जैसी फिल्मों में एंग्री यंग मैन का तस्वुर पेश किया। उनके स्क्रीन प्ले अपनी मजबूत कहानियों, ताकतवर मुकालमों और समाजी मुताबकत के लिए जाने जाते थे, जिन्होंने बॉलीवुड की बहुत सी सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्मों की बुनियाद रखी। जावेद अख्तर के गीत रोमांस और दोस्ती से लेकर समाजी मसाइल और फ़लसफ़ियाना मुकालमों तक अपने वसी मौज़ूआत की वजह से मशहूर है। वो क्लासिकी शायराना रवायात के साथ मुआसिर हसासियत को मिलाने की अनोखी सलाहियत रखते हैं। ये जो बचपन का दौर है उसमें पढ़ाई लिखाई का कौन सा सरमाया है जो बाद में आपके काम आया? मतलब कौन सी चीज़ें थीं जिन्हें आप बहुत लगन से पढ़ा करते थे और वो ही फिर आपके लिए एक एनरिचमेंट का सोर्स बना? बहुत काम आया। देखिए, मैं किस्मत से जिस माहौल में पैदा हुआ वहाँ लोग पढ़ते थे, घर में किताबें थीं, सारे मैगज़ीन्स आते थे, जितने भी उस वक्त नॉर्थ इंडिया में अच्छे मैगज़ीन थे वो सब आते थे। तो क्योंकि घर में ही बड़े बड़े राइटर्स थे, उनके दोस्त भी राइटर्स और पोएट्स थे, तो मैंने अच्छा ये किताबें बहुत सोवियत यूनियन की छपी हुई बहुत मिलती थी, क्योंकि हमारे तो सब कार्ड होल्डर थे पार्टी के। जी जी। तो मैंने जैसे मैक्सिम गोर्की की मदर जो है वो 12 या 13 साल की उम्र में पढ़ी। तो ये 12-13 साल की उम्र से मैंने हेवी लिटरेचर, बड़ी नॉवेल्स भी पढ़ना शुरू कर दिया था, और साथ में थ्रिलर्स भी, इब्न सफ़ी की जासूसी दुनिया भी पढ़ता था। लेकिन पढ़ने का शौक़ हो गया था। 13-14 साल की उम्र तक मुझे पोइट्री से इतना एक्सपोजर हो गया था कि मुझे हज़ारों शेर याद थे, सो आज भी याद हैं। तो जो मैंने ख़ास तौर से जो प्रोग्रेसिव राइटर्स को पढ़ा, जहाँ तक फ़िक्शन का ताल्लुक़ है, जिसमें मैं सबसे ज़्यादा जिनसे इन्फ्लुएंस हुआ था और जिन्हें मैं एडमायर करता था, वो कृष्ण चंद्र थे। तो मुझे ऐसा लगता है कि चाहे वो शायरी हो जो मैंने पढ़ी, जिनमें सबसे ज़्यादा मुझे मॉडर्न पोइट्स में, मतलब 20th सेंचुरी के पोइट्स में फ़िराक गोरखपुरी पसंद थे, फैज़ पसंद थे, और यहाँ कृष्ण चंद्र, मंटो, इस्मत चुगताई, बेदी, तो इन लोगों को जो पढ़ा वो उससे मुझे ऐसा लगता है कि ज़बान, प्लॉटिंग और एक सर्टन सेंसिटिविटी इस लिटरेचर ने मुझे दी, जिसने मुझे इमोशनली, इंटेलेक्चुअली थोड़ा फ़ायदे ही दिया। तो ये जो बचपन का जो दौर है, बचपन से लेकर कॉलेज तक का दौर, इसमें ये सब कुछ जो आप कर रहे थे, क्या बहुत कॉन्शियस ढंग से एक तैयारी थी कि बम्बई जाकर? नहीं, ऐसा नहीं होता। आप अगर किसी की भी ज़िंदगी देखेंगे जो कहीं भी पहुंचा है, तो और पीछे ट्रेस कीजिए, तो आपको मालूम होगा कि वो बिल्कुल अनजाने में और बग़ैर कुछ सोचे समझे, जाने बूझे, कोई लंबा मंसूबा बनाए बग़ैर, अनकॉन्शियसली, अनविटिंगली वो तैयारी कर रहा था किसी काम की। उसे नहीं मालूम था। हुआ ये कि जिस चीज़ में आपको दिलचस्पी हुई, जिस काम को आप सीखते रहे, जो काम आप समझने की कोशिश करते रहे, एक दिन वही काम करने के काबिल बने आप। तो वो ऐसा नहीं है कि आप, क्योंकि आप ये काम करना चाहते थे तो आप सीख रहे थे, आपने क्योंकि सीखा था इसलिए आपने काम कर लिया। ये यूँ है। अगर आप इतने कोल्ड ब्लडेडली और इतनी होशियारी से सोचेंगे कि अच्छा अब मैं लिटरेचर पढ़ना शुरू कर देता हूँ और पोइट्री भी पढ़ता हूँ और 25 साल के बाद पोइट्री लिखना शुरू करूँ, ऐसा नहीं होता। और इतनी खुदगर्जी से अगर हम लिटरेचर को पढ़ेंगे या साहित्य को पढ़ेंगे तो फिर दिल लगा के नहीं पढ़ पाएंगे। जब आप पढ़ रहे हैं, प्रेमचंद का गोदान पढ़ रहे हैं, तो इसलिए नहीं पढ़िए कि एक दिन मैं तो लिख के दिखाऊंगा। उस वक्त आपके अंदर एक सरेंडर और श्रद्धा होनी चाहिए कि क्या लिखा गया, ये कैसे लिखा है, और उसे अपने अंदर जज़्ब करें आप। तो बरसों तक अगर आप सीखते रहेंगे, और सीखने का मकसद सिर्फ सीखना होना चाहिए,
کہ میں سمجھوں کہ اتنے بڑے بڑے رائٹرز نے کیا لکھا ہے، دوستویسکی نے کیا لکھا ہے، یا چارلز ڈکنز نے کیا لکھا ہے، آسکر وائلڈ کا وٹ کیا ہے. تو اب اس وقت آپ سوچیں کہ آسکر وائلڈ کو میں پڑھ لوں گا نا، پھر پارٹی میں بیٹھ کے اچھی باتیں کرو ایسا، تو پھر آپ کیا پڑھیں گے آسکر وائلڈ؟ جی جی، اسے سیکھنا اپنے اندر مقصد ہے. یہ تو ہوا لٹریچر کا مسئلہ. لیکن جب آپ نے فلموں میں کاروبار شروع کیا ایز اے فلم رائٹر، اس سے پہلے بھی بڑے بڑے لوگ فلموں میں لکھ کر جا چکے تھے. وہ کون سے لوگ ہیں جنہوں نے سچ مچ آپ کے سامنے ایک سٹینڈرڈ ایک یارڈ اسٹک رکھ دی کہ یہ یہاں تک کام ہو چکا ہے، اس کے آگے ہم کو لے جائیں؟ اس کے آگے تو ہم کیا لے جائیں گے، جو کام ان لوگوں نے کیا ہے ان کے کہیں آس پاس ہی پہنچ جائیں تو بہت بڑی بات ہے. جس طرح کے گیت ساحر نے لکھے ہیں، جس طرح کے گیت شیلیندر نے لکھے ہیں، جس طرح کے ڈائلاگ وجاہت مرزا نے لکھے ہیں. وجاہت مرزا کے بارے میں لوگ کم جانتے ہیں، ان کا نام پتہ نہیں کیوں اتنا ہوا نہیں جتنا ہونا چاہیے. یہ ایک ڈائلاگ رائٹر تھا جس نے مغل اعظم کے ڈائلاگ لکھے ہیں، مدر انڈیا کے ڈائلاگ لکھے ہیں، اور گنگا جمنا کے ڈائلاگ. کیونکہ وہ جب کہتے ہیں مغل اعظم میں کہ شیخو تمہاری موجودگی نافرمانی کی دلیل ہے، سلیم تمہاری، سلیم تمہاری، شیخو تو محبت میں کہتے تھے، جب ناراض ہو بادشاہ تو پھر سلیم کہتا تھا. سلیم تمہاری موجودگی نافرمانی کی دلیل. کہتے وہ قید کر لی گئی اور میں کچھ نہ کر سکا. یقین تم کر بھی کہہ سکتے، یقیناً کوئی ایک عظیم الشان شہنشاہ کے سامنے کوئی کر بھی کہہ سکتا ہے، لیکن آج جہاں پناہ کو اپنے ظلم و میرے ضبط کی ایک حد مقرر کرنی ہو. یہی سین بتا رہے ہیں نا؟ بالکل یہی سین ہے. اور اب دیکھیے کہ وجاہت مرزا نے یہ رسک لیا کہ اس وقت جو اردو کے الفاظ بہت عام فہم نہیں تھے، ان کو ایک ماسٹر پیس، ایک کلاسک فلم میں انہوں نے ڈالا، جس سے کہ اردو سیکھنے کا شوق بھی لوگوں میں پیدا ہوا. دیکھیے ایک مرتبہ میری ساحر صاحب سے بات ہو رہی تھی، اور میں بڑا خوش قسمت ہوں کہ اتنے بڑے بڑے رائٹرز کو بہت پاس سے دیکھا اور ان کے ساتھ بہت وقت گزارا اور بہت شامیں گزاری، اور سنا ان کی باتوں کو اور ان سے بحث بھی کی اور ان سے سوال بھی کیے. تو ساحر صاحب بھی اب گانے لکھتے تھے کہ نہ تو کارواں کی تلاش ہے، نہ تو ہم سفر کی تلاش ہے، میرے شوق خانہ خراب کو. تو مجھ سے کہلے دیکھو گانے میں کیا ہے، فلم کے گانے کہ اگر 2 لائن میں سے ایک لائن پوری طرح سمجھ میں آئے سننے والے تو وہ کافی ہے. دوسری لائن کو سمجھ جاتا ہے انسٹنکٹیولی. تو اب شوق خانہ خراب الگ سے تو نہیں سمجھے گا وہ جو اردو جاننے والا نہیں ہے کہ شوق خانہ خراب کیا چیز ہوتی ہے، لیکن وہ پورا نہ تو کارواں کی تلاش ہے، نہ تو ہم سفر کی تلاش، میرے شوق خانہ خراب کو تیری رہ گزر. تو شوق خانہ خراب کچھ ہوگا، اچھی ہی چیز ہوگی. تو اگر دونوں لائنیں ڈیفیکلٹ ہو جائیں تو پھر وہ چلا جائے گا چھوڑ کے آپ کو. لیکن اگر ایک لائن اس کی سمجھ میں آ رہی ہے تو دوسری لائن میں آپ لبرٹی لے سکتے ہیں. یہ بات اچھی لگی مجھے اور صحیح بات ہے. الغرض بالی ووڈ فلم انڈسٹری میں اردو ادب کا کردار گہرا اور دیرپا ہے. کلاسیکی فلموں کے جذباتی مکالموں سے لے کر لازوال گانوں کے روح کو متاثر کرنے والے بول تک اردو نے بالی ووڈ کو انگنت طریقوں سے مالا مال کیا ہے. اس کے اثر نے سنیما کی زبان کو شکل دی ہے، جذباتی گہرائی اور فنکارانہ اظہار کی پرتوں کا اضافہ کیا ہے جو آج بھی ناظرین میں گونج رہی ہے. جوں جوں بالی ووڈ ترقی کرتا جا رہا ہے، اردو ادب کی وراثت اس کے ثقافتی ورثے کا ایک اہم حصہ بنی ہوئی ہے جو کہانی سنانے کے فن میں زبان کی طاقت کا ثبوت ہے. حسرت موہنی، نیرج مخدوم، محی الدین، اسد بھوپالی، ندا فاضلی، انجان اور خمار بارہ بنکوی جیسے دیگر نغمہ نگاروں کی خدمات بالی ووڈ موسیقی کی وراثت میں انمول ہے. ہر ایک نے اپنی منفرد آواز اور شاعرانہ حساسیت کو انڈسٹری میں لایا، ایسے گانے تیار کیے جو ہندوستانی سنیما کا لازمی حصہ بن گئے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا آپ گلزار صاحب کی رائے سے متفق ہیں؟ کامنٹ باکس میں ضرور لکھیں. ہاں ہے اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. خدا حافظ.